فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. جان بچانے کے لیے کیا نماز توڑی جا سکتی ہے؟ اگر ایسی سچویشن ہے کہ کوئی انسان اس پوزیشن میں داخل ہو گیا ہے کہ اسے مدد کی ضرورت ہے اور ہم جیسے ہی چند لوگ ہیں وہاں پر جو ان کی مدد کر سکتے ہیں, تو ایسے میں جان بچانا تو بہت دور کی بات ہے. اگر ضرر اور نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو کسی کو, تو ضرر اور نقصان سے بچانے کے لیے بھی وہ نماز توڑ سکتا ہے. مثال کے طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بچھو وہاں سے گزر رہا ہے, پر جن کے پاس سے وہ گزر رہا ہے وہ ان کی نگاہ اس کے اوپر نہیں ہے, وہ ان کو نقصان پہنچا سکتی ہے, تو آگے بڑھ کر کے نماز توڑ کر وہ اس کو مار سکتا ہے تاکہ وہ اپنے بھائیوں میں سے کسی کو نقصان نہ پہنچائے. تو ضرر اور نقصان میں کسی کے پڑھنے کا اندیشہ ہو تو اس کے لیے بھی وہ انسان نماز توڑ کر کے اس کو ضرر سے بچا سکتا ہے. اور اگر اس سے بڑھ کر کے جان کا مسئلہ ہو تب تو اس میں بلا کسی شبہ کے وہ نماز کو توڑ کر کے اسے بچا سکتا ہے.